क्या आपने कभी सोचा है कि कुछ लोग कैसे मुस्तकबिल की ऐसी बातें कर जाते हैं जो सालों बाद हैरत अंगेज तौर पर हकीकत बन जाती हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। आप लोग हमारे चैनल को देख रहे हैं फर्स्ट रिएक्शन लास्ट रिएक्शन। तो दोस्तों, आज की जो हमारी इस्लामिक रिएक्शन वीडियो है वो माजिद मलिक साहब की बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो है। वीडियो का टाइटल ये है कि क़यामत की सबसे बड़ी निशानी पूरी होने वाली है। 2025 साल बाबा वांगा की इंतहाई खतरनाक पेशनगोइयाँ। तो दोस्तों, कुछ लोग ऐसी बातें कर जाते हैं जो कई साल बाद वो सही साबित हो जाती है। तो दोस्तों, बाबा वांगा एक नबीना बुजुर्ग खातून वो चंद अफरादों में शामिल हैं जिनकी पेशनगोइयाँ दुनिया भर में मशहूर हैं। तो एस पी माजिद मलिक साहब की बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो हैं जिस पे मैं रिएक्शन देने वाला हूँ। आओ चल के सब मिलकर इस वीडियो को देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि कुछ लोग कैसे मुस्तकबिल की ऐसी बातें कर जाते हैं जो सालों बाद हैरत अंगेज तौर पर हकीकत बन जाती हैं। बाबा वांगा एक नाबीना बुजुर्ग खातून उन चंद अफराद में शामिल थी जिनकी पेशगोइयाँ दुनिया भर में मशहूर हुई। इनका नाम सुनते ही ज़हन में एक ऐसा शख्स आता है जिसने वक्त के पर्दे को चाक करके आने वाले वाक़यात को देख लिया हो। इनकी कही गई बातें ख़ास तौर पर दुनिया भर में कुदरती आफात और आलमी सियासत के हवाले से हैरत अंगेज तौर पर दुरुस्त साबित हुई हैं। आज हम बात करेंगे इनकी एक ऐसी पेशगोई की जो अमेरिका और दुनिया के मुस्तकबिल के बारे में है। एक ऐसी पेशगोई जिसने लोगों के दिलों में खौफ और हैरत दोनों को जन्म दिया। क्या 2025 वो साल होगा जब दुनिया एक नए दौर में दाखिल होगी, या शायद ऐसी तबाही का सामना करेगी जिसकी मिसाल तारीख में ना हो? ये सवाल आज हर किसी के जहन में गूंज रहा है। बाबा वांगा के बारे में दिलचस्प बात यह है कि इन्होंने न सिर्फ आने वाले हादसात की निशानदेही की बल्कि इनकी शिद्दत और असरात के बारे में भी बात की। इनकी शख्सियत और पेशगोइयाँ हमेशा से एक मुहिम्मा बनी रही हैं। लोग इनकी बातों को मानने में तकसीम हैं। कुछ लोग इनकी कही हुई हर बात को मुकद्दस मानते हैं तो कुछ इन्हें महज इत्तेफाक करार देते हैं। और आज की इस वीडियो में हम इसी पेशगोई के हर पहलू को खोलेंगे, अमेरिका के मुस्तकबिल से जुड़ी इस हैरानकुन बात को समझेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि क्या 2025 वाकई दुनिया के लिए एक क़यामत खेज साल साबित होगा। प्यारे दोस्तों, बाबा वांगा की पेशगोइयों में से एक सबसे ज्यादा चौंका देने वाली और दिल दहला देने वाली पेशगोई अमेरिका के बारे में थी। और ये पेशगोई इस कदर गैर मामूली थी कि कई लोग इसे सच मानने से गुरेज करते थे। लेकिन वक्त के साथ साथ हालात ने इनके अल्फाज को एक हकीकत की शक्ल दे दी। बाबा वांगा ने कहा था कि अमेरिका जो दुनिया की सबसे बड़ी ताकत है, एक ऐसे खौफनाक वक्त का सामना करेगा जो इसे जमीन पर अपनी बुनियादें हिलती महसूस कराएगा। उन्होंने खबरदार किया था कि एक ऐसी तबाही आने वाली है जो दुनिया को हिला कर रख देगी। इनके अल्फाज में एक बड़ी ताकत जमीन बोस हो जाएगी और आसमान से ऐसी आग बरसेगी जिससे धुएं के बादल दुनिया के कोने कोने में छा जाएंगे। ये पेशगोई पहली बार 1989 में मंजर-ए-आम पर आई जब बाबा वांगा ने एक मुलाकात के दौरान इसका जिक्र किया। इनके मुताबिक अमेरिका को न सिर्फ कुदरती आफात का सामना होगा बल्कि अंदरूनी इख्तिलाफात और बैरूनी खतरात की वजह से भी तबाही का सामना करना पड़ेगा। इन्होंने खास तौर पर जिक्र किया था कि एक बड़ा सान्या जमीन की सबसे बड़ी ताकत को बेबस कर देगा। इनके कहे गए अल्फाज 9/11 के साने के बाद याद किए गए जब अमेरिका की तारीख का सबसे बड़ा दहशतगर्द हमला हुआ। 2 टावर जमीन बोस हो गए और पूरा मुल्क खौफ और सदमे में डूब गया। इनका कहा हुआ जुमला आसमान से आग और धुआं बरसेगा हकीकत का रूप धार गया। लेकिन ये पेशगोई सिर्फ माजी तक महदूद नहीं थी। बाबा वांगा ने यह भी कहा था कि मुस्तकबिल में अमेरिका को मजीद बड़े चैलेंजेस का सामना होगा जिनमें कुदरती आफात, मौसमियाती तब्दीलियां और अंदरूनी सियासी अदम इस्तेहकाम शामिल हैं। इनके मुताबिक एक दिन आएगा जब अमेरिका को अपने वजूद को बचाने के लिए शदीद जदोजहद करनी पड़ेगी। और आज के हालात में मौसमियाती तब्दीलियां, लॉस एंजल्स में जारी आग, जंगी खतरात और अंदरूनी तकसीम ने अमेरिका को वहीं पहुंचा दिया है जहां बाबा वांगा ने इशारा किया था। इनकी ये पेशगोई ना सिर्फ एक इंतबा थी बल्कि दुनिया के लिए एक सबक भी थी कि किसी भी ताकत को जवाल का सामना करना पड़ सकता है। प्यारे दोस्तों, बाबा वांगा की पेशगोइयों का दायरा सिर्फ मगरबी दुनिया तक महदूद नहीं था बल्कि बरसगीर और ख़ास तौर पर पाकिस्तान और भारत के बारे में भी इनके अल्फाज कई पहलुओं को वाज़ा करते हैं। इनके मुताबिक बरसगीर एक ऐसा खिता है जो दुनिया की बड़ी तब्दीलियों में अहम किरदार अदा करेगा।
لیکن ان تبدیلیوں کا اثر مثبت بھی ہو سکتا ہے اور منفی بھی۔ بابا وانگا نے اشارہ دیا تھا کہ بر صغیر کو مستقبل میں کئی اہم چیلنجز کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ان کے مطابق اس خطے میں قدرتی آفات جیسے زلزلے اور طوفان شدت سے بڑھیں گے، اور خاص طور پر انہوں نے کہا تھا کہ گلوبل وارمنگ اور ماحولیاتی تبدیلیوں کا سب سے زیادہ اثر پاکستان اور بھارت پر ہوگا۔ زراعت، پانی کی قلت اور بڑھتی ہوئی آبادی اس خطے کے لیے سنگین مسائل پیدا کریں گے، لیکن بابا وانگا کی پیشگوئیوں میں کچھ مثبت اشارے بھی موجود تھے۔ ان کے مطابق بر صغیر وہ مقام بن سکتا ہے جہاں سے دنیا کو امن کا پیغام ملے گا۔ انہوں نے کہا تھا کہ ایک عظیم رہنما اس خطے سے ابھرے گا جو دنیا کو ایک نئے راستے پر گامزن کرے گا۔ اگرچہ انہوں نے اس رہنما کا نام نہیں لیا، لیکن ان کا اشارہ کسی ایسی شخصیت کی جانب تھا جو دنیا کو مختلف مذاہب، ثقافتوں اور قوموں کو جوڑنے کی صلاحیت رکھتا ہو۔ پاکستان کے بارے میں بابا وانگا نے خاص طور پر کہا تھا کہ یہ ملک قدرتی وسائل سے مالا مال ہونے کے باوجود ان کا صحیح استعمال کرنے میں ناکام ہوگا، لیکن اگر یہاں کے لوگ اپنی صلاحیتوں کو پہچانے اور اتحاد قائم کریں تو یہ خطہ ترقی کی راہ پر گامزن ہو سکتا ہے۔ دوستو، بھارت کے لیے انہوں نے پیشگوئی کی تھی کہ یہ ملک ٹیکنالوجی اور سائنس میں ترقی کرے گا، لیکن سماجی مسائل جیسا کہ ذات پات کا نظام اور غربت اسے پیچھے دھکیل دیں گے۔ ان کے مطابق بر صغیر ایک ایسا خطہ ہے جہاں دنیا کی دو بڑی طاقتیں یعنی چین اور امریکہ اپنی پوزیشن مضبوط کرنے کی کوشش کریں گے، اور اس کشمکش کے دوران پاکستان اور بھارت کو سفارتی طور پر مضبوط ہونا پڑے گا، ورنہ یہ عالمی سیاست کے کھیل میں نقصان اٹھا سکتے ہیں۔ بابا وانگا نے پیشگوئیوں میں خبردار کیا تھا کہ اگر بر صغیر کے ممالک نے اپنے اندرونی مسائل کو حل نہ کیا تو یہ خطہ شدید انتشار اور بدامنی کا شکار ہو سکتا ہے، لیکن اگر یہ ممالک اتحاد اور ترقی کی راہ اپنائیں تو یہی خطہ عالمی امن اور خوشحالی کی ایک مثال بن سکتا ہے۔ پیارے دوستو، بابا وانگا کی پیشگوئیوں کے مطابق 2025 ایک ایسا سال ہو سکتا ہے جو دنیا کے لیے انتہائی خطرناک اور فیصلہ کن ثابت ہو۔ ان کے الفاظ میں دنیا اس سال ایسے موڑ پر پہنچے گی جہاں انسانیت کو اپنے وجود کو بچانے کے لیے ایک نئی سمت اختیار کرنی پڑے گی، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا موجودہ حالات واقعی اس بات کو تقویت دیتے ہیں کہ 2025 قیامت خیز سال ہو سکتا ہے؟ پہلی بات موسمیاتی تبدیلی کی شدت کی ہے۔ موجودہ وقت میں دنیا کو موسمیاتی تبدیلی کے سنگین اثرات کا سامنا ہے، جن میں شدید گرمی، غیر متوقع طوفان اور زلزلے شامل ہیں۔ ماہرین خبردار کر رہے ہیں کہ 2025 تک گلوبل وارمنگ کی وجہ سے دنیا کے کئی علاقے رہنے کے قابل ہی نہیں رہیں گے، خاص طور پر ساحلی شہر سمندر کی سطح بلند ہونے کی وجہ سے زیر آب آ سکتے ہیں اور زراعت کے لیے موزوں زمینیں بنجر ہو سکتی ہیں۔ بابا وانگا نے ان تبدیلیوں کے بارے میں پہلے ہی خبردار کیا تھا، اور یہ تمام حقائق ان کی پیشگوئیوں کو مزید تقویت دیتے ہیں۔ دوستو، دوسری اہم بات عالمی سیاست اور تنازعات ہیں۔ آج کی دنیا میں بڑھتی ہوئی کشیدگی جیسے امریکہ اور چین کی سرد جنگ، روس اور یوکرین کا تنازع اور مشرق وسطیٰ کی غیر مستحکم صورتحال، یہ سب اشارہ دیتے ہیں کہ 2025 میں حالات مزید بگڑ سکتے ہیں۔ بابا وانگا نے خاص طور پر کہا تھا کہ ایک بڑی طاقت اندرونی تنازعات کی وجہ سے کمزور ہو جائے گی اور دنیا کو اپنی طاقت کے لیے خطرہ محسوس ہوگا۔ موجودہ عالمی منظرنامہ اس پیشگوئی کی سچائی کی گواہی دے رہا ہے۔ تیسرا اہم پہلو قدرتی وسائل کی قلت ہے۔ پانی، تیل اور دیگر قدرتی وسائل کی تیزی سے کمی اور ان پر قابو پانے کی عالمی جدوجہد 2025 کو مزید چیلنجنگ بنا سکتی ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ مستقبل میں جنگیں زمین یا سرحدوں کے لیے نہیں بلکہ پانی اور دیگر وسائل کے لیے ہوں گی۔ بابا وانگا نے بھی اشارہ دیا تھا کہ انسان اپنی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے ایک دوسرے کے خلاف ہو جائیں گے۔ چوتھی بات ٹیکنالوجی کے اثرات ہیں۔ مصنوعی ذہانت اور روبوٹک ترقی ایک طرف زندگی کو آسان بنا رہی ہے، لیکن دوسری طرف اس سے بے روزگاری اور عدم مساوات میں اضافہ ہو رہا ہے۔ بابا وانگا نے کہا تھا کہ انسانی زندگی مشینوں پر انحصار کر جائے گی اور یہ انحصار خود انسانوں کے لیے خطرہ بن جائے گا۔ ان تمام حقائق کو مد نظر رکھتے ہوئے 2025 واقعی ایک خطرناک سال ثابت ہو سکتا ہے۔ بابا وانگا کی پیشگوئیاں نہ صرف ایک انتباہ ہیں بلکہ ایک موقع بھی ہے کہ انسانیت اپنی غلطیوں کو درست کرے، لیکن کیا ہم وقت پر سمجھ پائیں گے؟ اس کا جواب کمنٹ سیکشن میں لازمی دیجیے گا۔ تو دوستو، یہ تھی ویڈیو ماجد ملک صاحب کی۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ تو دوستو، 2025 سال میں بہت سارے پیشگوئیاں ہوئی ہیں۔ اللہ ہم سب پہ جو ہے نا اچھا سال ثابت کرے، اور ہم سب کو اللہ یہ توفیق دے کہ ہم اپنے گناہوں کی
جو ہے وہ معافی مانگے اللہ سے اور اپنی ایمان کو مضبوط بنا دے۔ تو انشاءاللہ دوستو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہ کیا تو جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر دے، ویڈیو کو لائک کرے، کمنٹ کرے اور شیئر کر دے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ شکریہ۔